बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फ़ारूक और आप देख रहे हैं करंट अफेयर्स विद उमर फ़ारूक। नाज़रीन, सबसे पहले तमाम मुसलमान दुनिया भर में जहाँ भी हैं उनको मेरी तरफ से रमज़ानुल मुबारक हो। नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है वो दो हैं। एक कि भूख ने इंसान को मरने पे मजबूर कर दिया है, और दूसरा इलेक्शन कमीशन का मतवक्के फ़ैसला भी आ गया। अब इसके पीछे हक़ाइक़ हैं कि इलेक्शन कमीशन ने किस तरह किसके कहने पे ये इलेक्शन मुलतवी किए और बहाना क्या बनाया, ये भी आपको बताते हैं। सबसे पहले ये कि भूख ने इंसान को मरने पे मजबूर कर दिया। हुकूमत की एक पॉलिसी थी या एक स्कीम लगा लें, जैसे कि हमारी हुकूमतें ड्रामेबाजी करती हैं कि जी अवाम को सस्ता आटा दिया जाएगा। अवाम के लिए देखिए हुकूमत कितना दर्द रखती है। हम पाकिस्तान में गरीब अवाम को आटा देंगे, वो भी सस्ता देंगे। अब इसके पीछे क्या हक़ाइक़ है? इन्होंने किया क्या? इन्होंने किया ये है कि इन्होंने जगह जगह पे सेल्स पॉइंट बनाए मुख्तलिफ इलाकों में। आप देख लें पंजाब में, केपी में, कि यहाँ पर लोगों को मुफ्त आटा दिया जाएगा। अब आप ये हिसाब लगाएं कि लोगों की किस तरह गरीब आदमी की बेचारे की तज़लील किया जा रहा है, और सफ़ेद पोश आदमी वो लाइन में भी नहीं लग सकता, उसका क्या आलम होगा। और रोज़ के रोज़ कोई एक दो बंदे आटे के हसूल के लिए मर रहे हैं। अब ये 10 किलो का आटा है। एक बंदा जिसके 3 या 4 अगर बच्चे हैं, वो दिन में 2 टाइम भी रोटी खाए, तो ये 10 किलो का आटा वो किस तरह बेचारा कितने दिन खा लेगा। अब हर रोज़ देखने को दिल का दौरा पड़ने से मर रहा है, कोई बेहोश हो रहा है, कोई एक दूसरे को मार रहा है। हुकूमतों ने हमारी आखिर किस्म की तज़लील कर दी है कि गरीब आदमी एक दूसरे के साथ लड़ रहा है, किसके लिए? रोटी के लिए। हमारी माएँ, बहनें, औरतें, हमारे बच्चे लाइनों में लगे हुए हैं, हमारे बुज़ुर्ग लाइनों में लगे हुए हैं, किस लिए? कि हमने आटा लेना है। नाज़रीन, मैं आपको सच्ची बात बताता हूँ। हमारे एक दोस्त हैं, वो आलिम दीन है, इमाम मस्जिद में और आलिम दीन भी हैं, और इंतहाई सफ़ेद पोश आदमी हैं। वो कोई सियासी नहीं है, बाकी सियासी जमातों में जो कि शामिल हो जाते हैं। मैं उनसे मिला तो मैंने कहा जब बड़े परेशान लग रहे हैं, क्या बात है? अब यकीन करें उसकी आंखों में ऐसे था कि जैसे वो बेचारा शर्म से मरने ही वाला है। मैंने कहा बताएं तो से हुआ क्या? कहता यार आज मैं आटा लेने के लिए गया, मैं 11 बजे का लाइन में लगा हुआ हूँ और मेरी 1:45 बजे बारी आई है। अब और कहता मुझे ये मसला नहीं था कि मैं लाइन में लगा हुआ था, मुझे सबसे ज़्यादा मसला ये है कि मेरे जैसा खुददार इंसान भी आज लाइन में लगा हुआ है। और कहते मुझे इतनी शर्म आई, मुझे ऐसे लगा कि शायद आज मैं मर ही जाऊँगा। आप ये देखें, ये हमारे मुल्क के एक आलिम दीन है, आलिम दीन जो कि रिज़्क़ हलाल के हसूल के लिए बेचारे गलियों में लोगों के घरों में जाते हैं, उनके बच्चों को कुरान पाक की तालीम देते हैं और बेचारे अपनी रोज़गार कमाते हैं। उस बंदे की सिचुएशन को देख कर मुझे इतनी तकलीफ़ हुई कि मैं आपको शायद एक्सप्लेन नहीं कर सकता। कहता था कि यार मैं ऐसे लगता है कि जैसे मैं आज मार ही जाऊँ, और चुप कर गया। हम सब के लिए लम्हा फ़िक्री है, और हमारे कुछ मखसूस चैनल जो कि हुकूमती सरपरस्ती में प्राइवेट चैनल चलते हैं, और वो लोगों को कैमरा लेके पहुंच जाते हैं, देखिए कितने अच्छे अरेंजमेंट्स हैं, और बाकी सब झूठ बोल रहे हैं। हकीकत का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप जगह जगह पे चले जाएं, लोग बेचारे 10 किलो आटे के लिए भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, डंडे खा रहे हैं, बेहोश हो रहे हैं, और ये हुक्मरान टस से मस नहीं हुए, अपने आराम से चिल मारें। क्या करें? इमरान खान को मारना, इमरान खान को ख़त्म करना, इमरान खान की पार्टी को दहशतगर्द जमात करार दे दें। नाज़रीन, अगले टॉपिक की तरफ आते हैं। इलेक्शन कमीशन एक फ़ैसला दिया कि अब पंजाब में इलेक्शन 30 अप्रैल को नहीं होंगे। ये कोई नई बात थोड़ी ना है जो उन्होंने बता दिया। मोहतरम ने तो, हमें तो पहले अंदाज़ा था, इमरान खान साहब को भी शायद अंदाज़ा होगा। ये तो सारा सिस्टम एक्सपोज हो रहा है, बाकी लोगों का कुछ नहीं जा रहा। जिस कौम का आईनी हक वोट है, उससे वो हक लिया जा रहा है। अब वो बहाना का इतना भोंडा ये मजाक करता है ये बंदा, राजा सिकंदर सुल्तान। ये वाकई इमरान खान साहब की उस वक्त बातें शायद हम इतनी बिलीव नहीं करते थे, आज हमें यकीन हो रहा है कि वाकई ये एक मखसूस जमात का बंदा है, जिसको प्लांटेड करके यहाँ पर लाया गया और यहाँ पर डिप्यूट किया गया, और उसके फैसले देख लें। कहता है जी सिक्योरिटी का मसला है, माली मामलात के हैं, और हमारे साथ इदारे ताउन नहीं करे। बेटा तू इंशाअल्लाह ताला तुझे सुप्रीम कोर्ट खुलने दो, 23 मार्च है, सुप्रीम कोर्ट खुलने दो, तुम्हारी जो ये आर्टिकल 6 तुम पे लगेगा इंशाअल्लाह ताला। तुम देखना हमारी वकला बरादरी और कानूनदान तुम्हारे साथ करते क्या हैं। ये जो तुमने बहाना बनाया ना इस काम के ऊपर, ये तुम लोगों को खुश करने लगा। किसको बेवकूफ़ बना रहे हो आप? किसको?
آپ یہ سمجھتے ہیں کہ باقی قوم پاگل ہے، باقی سارے جو ہیں وہ ان پڑھ ہے، جاہل ہیں، ہم جس طرف قوم کو لگائیں گے وہ چل جائیں گے. نہیں، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، یہ وہ دور نہیں ہے جہاں اپنی مرضی کی یہ خبریں لگوا لیتے تو لوگوں کو مولڈ کر لیتے تھے. نو، یہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی تعاون نہیں کر رہا، جتنے اختیارات تمہارے پاس ہیں، اچھا تمہارے ساتھ تعاون نہیں کر رہا، تمہاری توہین ہو جائے تو تمہیں بڑی تکلیف ہوتی، تمہارے خلاف کوئی بیان دے دے تم ان کو عدالتوں میں گھسیٹو گے، ان پہ فوجداری مقدمے بناؤ گے، اس وقت تمہاری پھرتیاں دیکھنے والی ہوتی ہیں. جب نگران وزیر اعلیٰ لگانا ہوتا تھا اس وقت تمہاری پھرتیاں دیکھنے والی تھیں کہ تم کتنے کوئک ہو، تم اپنے آئینی حق، اس وقت تمہارے آئینی حق سارے استعمال ہو رہے تھے. عمران خان صاحب لاہور میں تھے، ان کے اجتماع جو ہے وہ تمہارے الیکشن کے پیچھے اسلام آباد کے باہر ہو رہا تھا اور تم مقدمے ان پہ بنوا رہے تھے، وہ پیشیاں بھگتے. ٹھیک ہے، ویری گڈ، اس وقت تمہارا آئینی حق بہت اچھا تھا. ممنوع فنڈی کا کیس ایک پارٹی کے اوپر کر کے اب تم چپ ہو. اب نون لیگ کدھر ہے، اب پیپلز پارٹی کدھر ہے، اب مولانا صاحب کی جماعت کدھر ہے؟ ان پہ تم فیصلے کیوں نہیں دے رہے؟ کس کو بے وقوف بنا رہے ہو؟ تم عوام کو سمجھتے ہو کہ لوگ بھول جائیں گے؟ اتنی جلدی نہیں لوگ بھولنے والے، اور تمہیں تو کبھی بھی نہیں بھول جائیں گے. راجہ سکندر سلطان، یہ جو جمہوریت ہوتی ہے نا، جمہوریت، اس سے دیکھ کے پوری دنیا میں ایک تاثر جاتا ہے یہ کتنے ڈیموکریٹک ہے، یہ اپنے آئینی حق استعمال کرتے ہیں. دنیا میں پیسے نہیں دے رہی، ہماری معاشی بدحالی کا یہ حال ہو گیا، ہمیں ہمارے دوست ملک بیچارے نہ ہونے کے برابر پیسے دے رہے ہیں، اور یہ بندہ کہہ رہا ہے مجھے سیکیورٹی کا مسئلہ ہے. یہ کال کرے اور باہر ایف سی کے آفس کے باہر پہنچ جائے، اس وقت یہ اپنے آئینی حق سارے استعمال کر رہا تھا. یہ ہوا کیا ہے، کس طرح اس نے کیا؟ ممنوع فنڈی کے اوپر ابھی تک کسی جماعت کے اوپر اس نے کوئی پرسو نہیں کیا، کوئی ہیرنگ نہیں ہو رہی کسی جماعت کے اوپر. ایک جماعت کو ٹارگٹ کر کے صاف نظر آ رہا ہے، صاف نظر آ رہا ہے. جو عمران خان صاحب کہتے تھے کہ یہ بندہ اینٹی پی ٹی آئی، یہ بندہ ثابت کر رہا ہے. مریم نواز صاحبہ کی آپ تقاریر اٹھا لیں، اس میں وہ صاف کہتی تھیں جب تک عمران خان گرفتار نہیں ہو جاتا، اس پہ مقدمے نہیں بن جاتے، اس کو سزا نہیں ہو جاتی. وہ جو بات کرتے ہیں نا وہ لیول پلینگ فیلڈ کی، یہ اس کا ایک تسلسل ہے، یہ اس کا ایک تسلسل ہے. رجیم چینج کا یہ ایک تسلسل ہے جو یہ ہو رہا ہے. سب کچھ ترازو کے جو ہے نا پلڑے، وہ کہتی تھی برابر ہوں گے تو الیکشن ہوں گے. جو وہ خاتون بات کرتی تھی، اس نے ایک ایک بات کے اوپر عمل کر کے دکھایا ہے. اب کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا. میں تو قانون کا بندہ نہیں ہوں، میں تو قانون دان نہیں ہوں، تو قانون والے لوگ بتا سکتے ہیں کہ 90 روز کے بعد جب نگران حکومت کا سیٹ اپ ختم ہو جائے گا پھر کیا ہوگا، پھر پاکستان میں ان دونوں صوبوں کے اندر کس کی حکومت ہوگی، کون یہ سسٹم کو چلائے گا. اگر ہم تھوڑا پیچھے چلے جائیں ضیاء الحق صاحب کے دور میں، انہوں نے بھی کہا تھا کہ 90 دن میں الیکشن ہو جائیں گے، حالات اگر سازگار ہوئے تو 11 سال میں جو ڈرامہ چلا وہ بھی قوم نے دیکھا. یہ جو نون لیگ جماعت ہے نا، یہ باقیات ہے اس جنرل جیلانی کی جو اس کو لے کے آیا تھا. آج تک اس کے دماغ سے وہ ڈکٹیٹرشپ نہیں گئی، وہی ڈکٹیٹرشپ آج اسے جمہوریت میں امپلیمنٹ کرتی ہے. تو یہ کہتے ہیں بھی حالات سازگار نہیں ہیں. عمران خان صاحب کو پکڑنا، سارے سیکیورٹی کے لوگ پہنچ جائیں گے، وہاں پر رینجرز پہنچتی ہیں، وہاں پر پولیس پہنچتی ہے، وہاں پر ایف سی پہنچتی ہیں. لوگوں کو مارنا ہو، گھروں سے اٹھانا ہو، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنا ہو نا، تو ان کے پاس ساری سیکیورٹی موجود ہے. عمران خان کی پیشی کے اوپر کروڑوں روپے لگ گئے، اس وقت ان کے پاس سارے مالی معاملات ٹھیک تھے. ان کی عیاشیوں کے لیے پیسے ہیں، آئے دن اجلاس بلا لیتے ہیں جو اتحادی جماعتوں کا، یا فری میں بلاتے ہیں، میرے اور آپ کے پیسوں سے بلاتے ہیں. اس وقت ان کے پاس سب کچھ موجود ہے. یہ صرف اور صرف راضی کر رہے ہیں ان لوگوں کو جن کی وجہ سے یہ یہاں پر راجہ سکندر سلطان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. یہ صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں جب مجھے یس کی کال آئے گی، جب عمران خان ہار رہا ہوگا، یہاں پر آپ بیٹ کر لیں، یہ بندہ اسی وقت 1 مہینے کے اندر اندر الیکشن کروا دے گا. اس وقت اس کے ساتھ سارے ادارے کوآپریٹ کریں گے. ابھی ان حالات ان کی فیور میں نہیں ہیں. یہ انہیں پتہ ہے بہت اچھی طرح کہ عمران خان 2/3 نہیں، شاید اس سے پلس میں جائے گا، اور پلس میں جائے گا. ان کے لیے اس وقت پنجاب اور کے پی میں اپنے لیے کچھ نہیں نظر آ رہا. آپ کنونشن کے نام پر جو جلسیاں کر رہے ہیں، جو بیچارے یہاں پر آپ دیکھیں شادی ہالز کی پارکنگ میں یہ جلسے کر رہے ہیں، وہاں پر ان کا جیتنے کا تصور کیا جائے گا؟ لوگ آٹے کے لیے مر رہے ہیں، وہ ان کو دعائیں دیں گے، وہ ان کو ووٹ دیں گے. بیچارے جو تذلیل یہ کر رہے ہیں نا ان کو تو کچھ نہیں ملنے والا. ان کے پاس تو کینڈیڈیٹ نہیں ہے، زبردستی کے کینڈیڈیٹ ہیں. اور یہ جو الیکشن کمیشن آگے سے نیا ڈرامہ کر رہا ہے نا، یہ تو کسی نے نہیں سننا. جب سپریم کورٹ لگے گی، ہمیں پورا یقین ہے سپریم کورٹ کے اوپر، اس قوم کو پورا یقین ہے کہ ہمارے ساتھ انصاف ہونے والا ہے.
اور یہ جو ہمارے لوگ ہیں جنہوں نے یہ سارے معاملات مالی معاملات ان کو پرووائڈ کرنے تھے وہ بالکل تیار ہیں. یہ جھوٹ بول رہا ہے جج سکندر سلطان کے اس کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کر رہا. سپریم کورٹ نے انہیں فل اینڈ فل اختیارات دیے ہوئے ہیں, آئین نے اس کو فل اینڈ فل اختیارات دیے ہوئے ہیں سلیکشن کمیشن کو کہ آپ ایک صرف لیٹر بھیجیں گے باقی سارا کام ہو جائے گا. اس کا دل ہی نہیں چاہ رہا کیونکہ اسے پتہ ہے کہ جن کے لیے میں کام کر رہا ہوں وہ بھی جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. جو اس کے ساتھ اب ہونا ہے اگلے کچھ مہینوں میں وہ آپ دیکھیے گا کہ سپریم کورٹ اور وکلا برادری اس کے ساتھ کیا کرے گی. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.